नाज़रीन किराम, आपसे पूछना चाहता हूँ, आपने कमेंट्स में ज़रूर बताना है कि क्या कोई शख्स इस कदर अखलाक से आरी हो सकता है, इस कदर इंसानियत से गिर जाता है कि वो दूध पीती बच्ची से भी मुता कर ले। जी माज़ूर। दूध पीती बच्ची से भी मुता कर ले, कम सिन लड़कियों से मुता कर ले, महरम रिश्ते जो हैं उनके साथ भी मुता कर ले। ये सारी चीज़ें इनकी कुतुब के अंदर मौजूद हैं। और फिर मैं ये कह रहा हूँ, मैंने दोबारा से ये बात अपनी दोहराने लगा हूँ कि मैं इसको निकाह नहीं समझता। इनकी किताबों के अंदर भी जो निकाह है या कुरान मजीद के अंदर जो निकाह है, उसके अंदर निकाह के लिए ख़ास तौर पर वली की इजाज़त है, मुते में वली की इजाज़त नहीं है। निकाह के अंदर जो है वो नफ़का है, नानो नफ़का, सुकना, जबकि मुता के अंदर ना नानो नफ़का है ना सुकना है। इसी तरह निकाह के अंदर जो है, जो निकाह दायमी है, जो हकीकी निकाह है, जो असली निकाह है, उसके अंदर जो औरत को विरासत मिलती है मर्द से, मर्द को विरासत मिलती है औरत के माल से, यहाँ पर वो चीज़ भी मफकूद है। इसी तरह अगर झगड़ा हो जाए तो मर्द जो है वो औरत को तलाक देता है। निकाह, ये जो निकाह है उसके अंदर तलाक एक बहुत बड़ा चैप्टर है। मुता के अंदर वो भी मफकूद है, उसे किस तरह निकाह कहा जा सकता है। इसी तरह निकाह जो होता है उसके अंदर अगर मर्द अपनी बीवी को किसी और मर्द के साथ देख ले तो उस पर लिआन बाकायदा एक मौजू है, बाकायदा एक जो है वो हुक्म है। तो लिआन होता है, यानी मर्द औरत पर लानत करेगा, औरत मर्द पर लानत करेगी। इसके अंदर वो चीज़ भी मफकूद है। ना इसके अंदर जो है वो लिआन है, ना इसके अंदर रुजू है, ना इसके अंदर तलाक है, ना इसके अंदर गवाह हैं, ना इसके अंदर जो है वो खुतबा है। तो ये सारी चीज़ें निकाह के साथ तो इसकी रिजेंबलेंस ही नहीं है, मुशाबिहत ही नहीं है। तो इस कदर जो है वो मैं कहता हूँ कि शहवत सवार है कि वो इस किताब, ये मेरे पास किताब है इनकी तौज़ीहुल मसाइल के नाम से। तौज़ीहुल मसाइल ये खुमैनी साहब की किताब है। हुज्जतुल इस्लाम आयतुल्लाहिल उज़्मा आकाई अल-हाज सैयद रूहुल्लाह अल खुमैनी, ठीक है, उसकी ये किताब है तौज़ीहुल मसाइल, और ये लाहौर से शाया हुई है। ये किताब का सफ़ा नंबर जो है वो 376 है। इसमें वो लिखते हैं कि किसी शीरखार के साथ, किसी शीरखार बच्ची के साथ मसलन 2 दिन मुता करे तो शीरखार बच्चियों के साथ भी मुता है। ये मसला नंबर 2499 है। 2488 नंबर जो मसला है उसमें है, मसलन अगर शौहर किसी शीरखार लड़की से निकाह करे तो औरत उस लड़की को दूध ना पिलाए, क्योंकि उस लड़की को दूध पिलाए तो शौहर अपनी बीवी की माँ और अपने शौहर पर हराम हो जाएगी। अब मुझे बताइए, आज की इस दुनिया में जिस मुता को अहलु तशय्यो फैलाना चाह रहे हैं, आम करना चाह रहे हैं, जिसको एक टीवी चैनल पर इनके ही एक बड़े डॉक्टर हुसैन अकबर साहब ने कहा कि अगर लड़की लड़का हॉस्टल में है तो वो वहीं पर जो है वो एक दूसरे के साथ मुता का मामला कर लें और जब तक रहे वो सारा कुछ हो। इनके नज़दीक मुता इस कदर जो है, मैं समझता हूँ कि वो मैं अगर कोई लफ्ज़ कहूँ और इन्हें बुरा लगे तो मैं माज़रत करता हूँ कि वो कभी है, गलीज़ है, कोई फितरत सलीमा, बिलखुसूस कोई मुसलमान वो कबूल ही नहीं कर सकता कि आप एक शीरखार बच्ची के साथ करें। और फिर इससे अगली बात यह है कि हज़रत खुमैनी साहब ने जो है, उनका एक शागिर्द हैं सैयद मूसा अल मूसवी, उन्होंने, ये खुमैनी साहब के शागिर्द हैं और इन्होंने अहले सुन्ना का मसला कबूल कर लिया था। इन्होंने बाकायदा बहुत सारी फिर किताबें भी लिखी और उसके अंदर इन्होंने लिखा कि मैं आई विटनर हूँ कि खुमैनी साहब ने एक 4 साल की बच्ची के साथ मुता किया और वो बच्ची चीख चिल्ला रही थी। कहते हैं जब मैं खुमैनी साहब के सामने आया तो खुमैनी साहब ने मेरे चेहरे पर जो है वो नागवारी के आसार देखे कि ये किस तरह का मामला है। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या तुम जो है इस मुता को जायज़ समझते हो या नाजायज़ समझते हो, मेरे चेहरे की एक्सप्लेनेशन देखकर। तो वो कहने लगे कि मैं उस वक़्त इस कैफियत में नहीं था कि मैं इनकार कर देता, क्योंकि मैं उनके मतहत था, शागिर्द था। तो मैंने उस वक़्त कहा कि हाँ मुता तो मुता ही है।
تو لیکن وہ اس وجہ سے ان کے اس پورے اسکول آف تھاٹ کو جسے یہ اہل بیت کے اوپر منسوب کرنا چاہتے ہیں، اہل بیت کے کندھے پر رکھ کر چلانا چاہتے ہیں، وہ شخص انہوں نے باقاعدہ تشیع کو چھوڑ دیا اور بالآخر جناب خمینی صاحب نے ان کو قتل کروا دیا۔ سید موسیٰ الموسوی بہت بڑے اسکالر تھے، ان کو قتل کروا دیا گیا۔ تو یہ جو متعہ ہے، یہ کیا کوئی شخص آن کرے گا کہ اپنی بچی کے ساتھ جو دودھ پیتی بچی ہو کسی کو متعہ کروا دے؟ اور پھر یہ فرما رہے ہیں کہ متعہ مذہب اہل بیت ہے۔ میں یہ پوچھنا چاہوں گا، یہ دلائل دے رہے ہیں قرآن مجید کی آیت سے جس میں متعہ کا ذکر نہیں ہے۔ فَمَسْتَمْتَعْتُمْ، یہ عربی زبان کا لفظ ہے، اس کا کوئی ترجمہ تو ہوگا؟ ترجمہ نہیں کر رہے تو بھائی اس کا ترجمہ کرنا چاہیے، اور جو ترجمہ کیا ہے وہ ترجمہ غلط ہے، اس کو میں آن نہیں کرتا، اور یہ بھی آن نہیں کر سکتے قرآن مجید سے کسی بھی لفظ سے وہ متعہ جو ہے وہ نکاح شامل نہیں ہے۔ دوسری یہ بات ہے کہ نکاح متعہ کے اندر کوئی بھی غیرت مند اپنی بیٹی کو 1 گھنٹے کے لیے، آدھے گھنٹے کے لیے، 1 دن کے لیے ایک مٹھی جو، یہ تو کہہ رہے ہیں نا کپڑے کے بدلے کر لیا، تو ان کے نزدیک یہ خمینی صاحب نے باقاعدہ لکھا ہے توضیح المسائل کے اندر کہ 1 مٹھی جو یا 1 مٹھی گندم، مٹھی کتنی ہوگی، یہ کیا ویلیو ہوگی، وہ دے کر بھی متعہ کیا جا سکتا ہے۔ اتنی سی تھوڑی سی، بلکہ اس سے بھی کم قیمت ہو تو اس پر جو ہے وہ متعہ کیا جا سکتا ہے اور متعہ ہونا چاہیے۔ اچھا، آپ اہل بیت کا بیان کرتے میں اہل بیت کے متعلق یہ کہنا چاہوں گا کہ میں جس اہل بیت کو مانتا ہوں، میرا ایمان ہے ان پر، وہ سارے نکاح کے ذریعے پیدا ہوئے ہیں، ان میں نکاح کی سنت تھی، نکاح وہ جو اہل السنہ کا، اہل الحدیث کا نکاح ہے وہ نکاح تھا، نہ کہ دائمی نکاح۔ یہ جو دائمی نکاح ہے اس کی بات ہو رہی ہے جس کو قرآن مجید آن کرتا ہے۔ جناب میں جو بیان کر رہا تھا رہ گیا، کہتے کوئی شرط نہیں ہوتی تھی، کوئی شرط نہیں ہوتی تھی۔ مولوی صاحب میں بتاتا ہوں شرطیں تھیں یا نہیں تھیں۔ ناظرین، اس بندے کو میں نے اس لیے کہا تھا نا، اس نے پڑھنے نہیں دیا مجھے۔ ابن حجر اسقلانی کیا لکھتا ہے، توجہ فرمائیں۔ شرح نووی، معذرت کے ساتھ امام نووی لکھتے ہیں، کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں متعہ کی شرطیں نہیں تھیں۔ اتفق العلماء، اہل سنت علماء کا اتفاق ہے، علی ان هذه المتعہ، یہ متعہ کانت نکاحن، یہ متعہ نکاح تھا۔ کس کا؟ اہل سنت نہیں، یہ متعہ زنا تھا۔ کون کرتے تھے؟ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری کہتے ففعلنا، ہم کرتے تھے۔ آگے ابھی تو بتاتا ہوں، آگے کہتے ہیں لا میراث فیہا، اس کی شرط ہے کہ اس میں میراث نہیں ہے، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ اس میں جدائی ہے بے انقضاء الاجل من غیر طلاق، یہ شرط ہے متعہ کی۔ انہی شرائط کی وجہ سے، اور پھر نہیں پتا بھائی مجھ سے پوچھ لے، میں بتاؤں گا۔ جھوٹ کیوں بولتے ہو نیشنل چینل پہ بیٹھ کے کہ متعہ کی شرطیں نہیں تھیں؟ خاموش، بولنا نہیں، چیخنا نہیں۔ جھوٹ بولا اس بندے نے، کہتا ہے شیعہ کہ ہاں متعہ میں عدت نہیں ہوتی، ایک حوالہ نہیں دیا، اور عدت ہوتی ہے، ہمارے فقہا کا اجماع ہے ساری توضیح المسائل میں، اور کہا ولی کی اجازت کے بغیر شادی کر سکتے ہو۔ باقرہ لڑکی شادی نہیں کر سکتی، چاہے وہ متعہ ہو چاہے وہ عقد دائم ہو۔ امام خمینی پہ جھوٹ بولا، کہا کہ جی اس نے کہا ہے کہ بغیر ولی کی اجازت کے۔ امام خمینی نے اپنی کتاب تحریر الوسیلہ جو توضیح المسائل ہے ان کی، اس میں لکھا کہ لڑکی، باقرہ لڑکی بغیر ولی کی اجازت کے متعہ نہیں کر سکتی۔ جھوٹ، روایتیں مجھے سیوت کتاب دکھا رہا ہے، وہ ہمت کر سند پڑھ، مرد ہے تو سند پڑھ، یہاں پہ سمجھ جاؤں گا میں، لہرانے سے کچھ نہیں ہوتا، سند پڑھ۔ موسوی کی چھوٹی اس سے استدلال کیا، کہتے ہیں جی وہ فلاں کا امام خمینی نے متعہ کیا، اس کی فلاں فلاں ہو رہی تھی۔ وہ جھوٹی کتابیں لاتے ہو، شرم بھی نہیں آتی؟ نیشنل چینل پہ بیٹھ کے ایک صحیح روایت پڑھنے کی ضرورت نہیں تھی تم میں، ایک صحیح روایت بھی پڑھ سکے، اور کتابیں یوں لہرا رہا ہے، اور آگے رکھنے سے کتابیں عالم ہو جاتا نا تو قرآن مجید میں سورہ جمعہ میں وہ آیت نازل نہ ہوتی۔ تو لہذا اب میں نے ان کے سارے دلائل کا جواب دیے۔ کہتے ہیں حضرت ام کلثوم علی، میں یہ بھی چیلنج کرتا ہوں آصف بھائی، یہ کہتے ہیں ام کلثوم کا عمر سے شادی ہوئی، اپنی کتاب سے روایت پڑھیں کہ عمر نے رشتہ کیسے مانگا تھا۔ مصنف عبد الرزاق میں 4 روایتیں ہیں، چھوٹی بچی کے پنڈلی سے کپڑا ہٹایا کس نے؟ حضرت عمر نے،
وہ چھوٹی بچی جس کو ام کلثوم کہتے ہیں، مصنف عبدالرزاق کہتے ہیں، بچی کہتی ہے اگر تو امیر المومنین نہ ہوتا، وہ اتنی شرمناک روایتیں، چھوٹی بچی کے پنڈلی سے کپڑا ہٹایا عمر نے، تو بچی کہتی ہے اگر تو امیر المومنین نہ ہوتا میں تیری ناک توڑ دیتی، میں تیری ناک توڑ دیتی۔ تو یہ ان کی کتابوں میں شرمناک روایتیں اہل بیت کے بارے میں، کہتے جی اہل بیت سے محبت کرتے ہیں۔ اب آصف بھائی میں نے ان کی ساری باتوں کے جواب دیے ہیں، اب انہوں نے نیو دلیل نہیں رکھنی کوئی، جو میرے سوال ہے ان کے جواب دینے ہیں تو دیں، دلیل نہیں رکھیں گے تو میں پھر جواب دوں گا۔ اچھا ہو گیا آپ کا؟ جی جی چلیں، نہیں پانی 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 پی لیں، شاید آپ کو ابھی ضرورت ہے پانی کی، تاکہ پھر آپ کو آدھا گھنٹہ اور لگے بولنے میں۔ پانی پی لیں، ہو گئی آپ کی ساری باتیں پوری، سارے دلائل دے دیے آپ نے؟ وہ 10 دفعہ کہا ہے سائیڈ نہیں لونا، آگے بڑھاؤ پروگرام، ہوسٹ ہو یا سائیڈ لینے والے ہو؟ نہیں نہیں، بس آپ سے پوچھ رہا ہوں کیونکہ میں نے ٹوکا نہیں نا، ہو گیا پورا پروگرام، آپ نے دے دیے وہ سارے کہہ تو جواب۔ رہا ہوں بار بار، چلیں ختم چلیں ہو گئی ٹھیک، دلائل تھینک سن کے، یو، بات ختم ہو چلیں گئی۔